بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویورز السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر میاں محمد اکرم اپنے یوٹیوب چینل آسان علاج کے ساتھ۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میری آج کی ویڈیو کا موضوع ہے ناک کی ہڈی کی سوزش یا ناک کی ہڈی کا پھٹ جانا یا ناک کی ہڈی کا ٹیڑھا ہو جانا یا ناک میں بد گوشت پیدا ہو جانا۔ تو اس کا علاج آپ کو آپریشن کی قطعاً ضرورت نہ پڑے گی۔ اس میڈیسن کا نام ہے لیمنا مائنر۔ لیمنا مائنر ایک ایسی دوا ہے جو نزلہ کی بیسک دوا ہے، ناک کے نتنوں پر اثر کرتی ہے اور ناک کی پرانی سوزش جو ضعف کے باعث نزلاوی کیفیت میں پیدا ہوئی ہو، ناک میں کھرنٹ جم جاتے ہوں اور ناک میں تہ پٹڑی سی جم جاتی ہے، تو اس کا استعمال کرنے سے انشاءاللہ ان تکالیف کا ان سے افاقہ حاصل کر سکتے ہیں آپ۔ سونگنے کی حس کم ہو جاتی ہے اس مریض کی، جو اس لیمنا مائنر کا پیشنٹ ہے، اس کے سونگنے کی حس کم ہو جاتی ہے۔ ناک کی جو ہڈی ہے وہ ٹیڑھی اور اس میں ایسے محسوس ہوتا ہے کہ سویلنگ ہو گئی ہے، سوزش ہو گئی ہے اور وہ ناک میں شدید درد محسوس کرتا ہے اور دباتا ہے، اس سائڈ سے بھی اس سائڈ سے بھی، اس میں یعنی گدگدی ہوتی ہے، اس کو بے حد بے چینی، بے قراری اور یہ نتنوں سے شروع ہو کر ناک تک درد جاتی ہے۔ پیٹ اس کا ایسا ہوتا ہے کہ اس کو پاخانہ جو ہے نا وہ پھڑپھڑاہٹ کے ساتھ دست آتے ہیں۔ صبح اٹھنے پر اس کا منہ کا ذائقہ سڑا ہوا اور بدبودار اس کو ذائقہ ہوتا ہے۔ سونگنے کی حس بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے۔ اس کی شدت تو مرطوب موسم میں جب بہت زیادہ جم کر بادل برس رہے ہوں، بارش بہت زیادہ ہو رہی ہو، تب اس کی مرض میں شدت آتی ہے۔ اس کو آپ 30 پوٹینسی میں بھی یا 200 پوٹینسی میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ کو آپریٹ کی ضرورت نہ پڑے گی اور اس کی نوبت بھی نہیں آئے گی۔ آپ انشاءاللہ اس کو 2 یا 3 ماہ تک لگاتار استعمال کریں۔ 10 بوندیں صبح، 10 دوپہر، 10 شام، 30 پوٹینسی یا 200 پوٹینسی لے کر ریکوے کی ہو یا ویل مارش فابے کی ہو، تو استعمال کر کے اس سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ اس کے بارے میں اور کوئی کمنٹس آپ کے ذہن میں ہیں تو آپ میرے سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ، والسلام۔